امریکی حملے میں جاں بحق ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی نماز جنازہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے پڑھائی۔ اس سے پہلے جنرل سلیمانی کی عراق میں بھی نماز جنازہ پڑھائی گئی تھی۔ اس کی امامت پاکستانی عالم دین آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی نے کی تھی۔ برطانوی ٹی وی کے مطابق جنرل سلیمانی کی عراق کے شہر نجف اشرف میں نماز جنازہ 78 سالہ آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی نے پڑھائی تھی۔ آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی کا شمار عراق کی نامور ترین مذہبی شخصیات میں ہوتا ہے۔ آیت اللہ بشیر حسین نجفی بھارت میں پیدا ہوئے اور ان کے والد جلندھر سے لاہور کے قریب باٹا پور منتقل ہو گئے تھے۔